میں پاکستان کی مستقل مندوب ڈاکٹر ملیحہ لودھی کی جگہ سفارتکار منیر اکرم کو تعینات کر دیا گیا ہے، جبکہ اقوام متحدہ جنیوا میں بھی پاکستان کے مستقل مندوب کی خالی سیٹ پر خلیل احمد ہاشمی ڈائریکٹر جنرل یو این وزارت خارجہ کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ ہنگری، کویت، بنگلہ دیش، عمان اور سری لنکا میں بھی سفیر تعینات کر دیے گئے ہیں، جبکہ وزیر اعظم پاکستان نے ان تقرروں اور تبادلہ جات کی باقاعدہ منظوری بھی دے دی ہے۔ اپنے ناظرین کو آگاہ کر رہے ہیں، وزارت خارجہ میں بڑے پیمانے پر بڑی سیٹس پر تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ڈاکٹر ملیحہ لودھی کی جگہ سفارتکار منیر اکرم کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ جنیوا میں بھی پاکستان کے مستقل مندوب کی خالی سیٹ پر خلیل احمد ہاشمی ڈائریکٹر جنرل یو این وزارت خارجہ کو تعینات کیا گیا ہے، جبکہ ہنگری، کویت، بنگلہ دیش، عمان اور سری لنکا میں بھی سفیر تعینات کر دی گئی ہیں، اور ان کی تعیناتی تقرر اور تبادلوں کے حوالے سے جو منظوری ہے باقاعدہ طور پر وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے دی ہے۔ اپنے ناظرین کو بتا رہے ہیں، وزیر اعظم پاکستان جو کہ کل ہی دورہ امریکہ مکمل کر کے وطن واپس پہنچے تھے، اور آج وزارت خارجہ میں بڑی تبدیلیاں ہو گئی ہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ڈاکٹر ملیحہ لودھی کی جگہ سفارتکار منیر اکرم کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ اب آگے